अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह देवबंद से मैं फ़िरोज़ाबाद वापस आ चुका हूँ। 3-4 दिन से आप लोगों को कोई वीडियो नहीं मिली क्योंकि मैं देवबंद के सफ़र पर था। आप लोग कहोगे मुफ्ती साहब आप तो कुछ दिन पहले भी देवबंद गए थे, अब दोबारा देवबंद क्यों? तो चलो आज मैं आप लोगों को देवबंद के इस सफ़र की कुछ ज़रूरी बातें हैं जो आप लोगों से शेयर करता हूँ। असल में देवबंद जाने का प्लान तो 12 दिसंबर का फ़ाइनल था, लेकिन मुफ्ती आसिफ साहब आने वाले थे। किसी वजह से उनको कोई प्रॉब्लम पेश आ गई जिसकी वजह से 12 दिसंबर का ये प्रोग्राम कैंसिल हो गया। शादी के बाद से कई बार ऐसा हुआ कि मैंने सोचा कि अपनी वाइफ को दारुल उलूम देवबंद विज़िट कराऊं, लेकिन प्लान बना कैंसिल हो गया। और इस बार भी 12 तारीख को फ़ाइनल था, लेकिन मुफ्ती आसिफ साहब नहीं आ सके तो वो फिर डिले हो गया था समझो। लेकिन मैंने मन बना लिया कि नहीं, मुझे अपने बीवी बच्चों को दारुल उलूम देवबंद विज़िट कराना है। हम लोगों को चाहिए कि हम लोग भी अपने बीवी बच्चों को ऐसी चीज़ें विज़िट कराएं जो दीन से रिलेटेड हों, इल्म से रिलेटेड हों, जहाँ का माहौल बहुत अच्छा हो, ताकि माहौल की वजह से जो है ना जोश और जज्बा ऐसी चीज़ों को देखकर, जैसे बड़े बड़े मदारिस हैं, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी हैं, अच्छे माहौल वाली जगह हैं, किताबें हैं, लाइब्रेरी हैं, है ना। तो इन चीज़ों को देखकर क्या होता है ना कि हमारे बीवी बच्चों के अंदर पढ़ने लिखने का, दीन के लिए कुछ करने का, कुछ बनने का, अपनी ज़िंदगी में फ़ालतू चीज़ों को छोड़ने का एक जज्बा पैदा होता है। लेकिन इन चीज़ों को हम विज़िट ही नहीं कराते हैं। तो ये सफ़र पर मेरा बना 2 वजह से। एक तो अपने टीचर से मुलाकात, दूसरा बीवी बच्चों को दारुल उलूम देवबंद विज़िट करवाना। तो संडे की रात को मैं देवबंद पहुंचा। तो मंडे को यानी पीर को मेरे उस्ताज़ हज़रत मौलाना मुनीर साहब दामत बरकातुहुल आलिया, जो कि खलीफा व मुजाज़ हैं हज़रत मौलाना पीर ज़ुल्फ़िकार साहब के, उनके यहाँ दावत हो गई और इशा की नमाज़ के बाद हमें उनके यहाँ खाना खाना था। दिन में पता चला कि मौलाना अनस साहब अपनी बीवी सना खान के साथ तशरीफ़ लाए हुए हैं देवबंद में। तो सोचा कि चलो मौका अच्छा है, मौलाना अनस से भी मुलाकात हो जाएगी अगर मौका हुआ तो। और फिर अल्लाह का करना ऐसा हुआ, कुछ लोगों को ये लग रहा है ना कि मैं देवबंद गया था ख़ास तौर पर मौलाना अनस और सना खान से मुलाकात करने के लिए, तो ऐसा नहीं है। ये मुलाकात बस एक इत्तिफ़ाक़न थी। मौलाना मुनीर साहब जो कि मेरे उस्ताज़ हैं, वहाँ इशा की नमाज़ के बाद मेरी दावत थी, फैमिली के साथ मैं वहाँ इन्वाइटेड था। तो उनके घर के ठीक सामने वाले घर में मौलाना अनस साहब और सना खान भी आए हुए थे, ठीक सामने वाले घर में। वो एक हॉस्पिटल है, वहाँ एक प्रोग्राम था, वहाँ पर वो लोग आए हुए थे। तो मैंने फिर मौलाना अनस साहब को मैसेज किया कि भाई अगर आपके पास वक्त हो, मुझे पता चला कि आप देवबंद आए हुए हैं और मैं भी देवबंद आया हुआ हूँ, तो अगर मुलाकात हो जाए तो बहुत अच्छा रहेगा। तो उनका फ़ौरन मेरे मैसेज का जवाब आया कि अरे मुफ्ती साहब बिल्कुल, आप जब चाहें जब आ जाएं। तो मैंने उनसे कहा कि इशा की नमाज़ के बाद मैं दावत से फ़ारिग होकर आपसे मुलाकात कर लूँगा इंशाअल्लाह। मौलाना मुनीर साहब के यहाँ जो मेरे उस्ताज़ हैं, बहुत सारी नसीहतें मैंने हासिल की, बहुत सारी बातों को सीखा, दुआओं के लिए उनसे दरख्वास्त की। मेरे उस्ताज़ मोहतरम ने बड़ा लंबा चौड़ा दस्तरखान, बटेर माशाल्लाह खाने में थी, चिकन भी था, 2 टाइप की सब्ज़ियाँ भी थीं, बड़ा वसी दस्तरखान लगाया। फिर जाते जाते मुझे किताबों का हदिया भी दिया, इत्र भी दिया और मुझे ढेर सारी दुआएं दी। आप ऐसे समझ लो कि असातिज़ा से मुलाकात करने के बाद मुझे लग रहा था कि अल्लाह ने मेरे सफ़र को कबूल कर लिया। मेरे उस्ताज़ हज़रत मौलाना मुफ्ती मुज़म्मिल साहब, मेरे शेख हज़रत मौलाना सलमान साहब बिजनौरी दामत बरकातुहुल आलिया, सबसे मुलाकात हुई माशाल्लाह, और अच्छी वाली मुलाकात हुई। मौलाना मुनीर साहब की जो मुलाकात थी वो सबसे ज़्यादा ज़बरदस्त थी, क्योंकि वक्त बहुत अच्छा मिल गया हमें। दस्तरखान पर हमारे और उस्ताद के अलावा कोई और था भी नहीं, तो बड़ा अच्छा दावत रही, दुआएं भी ली। फिर जब हम दावत से फ़ारिग हुए तो मैंने मौलाना अनस साहब को मैसेज किया, कॉल किया, तो उन्होंने कहा मुफ्ती साहब आप इधर आएँ, मैं आपको रिसीव करने आ रहा हूँ। बहुत अच्छे अखलाक उनके। मेरी तो ये उनसे फ़र्स्ट टाइम मुलाकात थी। कॉल पर 2 साल पहले कभी सलाम दुआ हुआ था बस, लेकिन उसके बाद फिर कभी मौका ही नहीं मिला बात करने का। ये पहला मौका था कि मैंने उनको मैसेज किया और उन्होंने मुझे रिप्लाई किया
اور وہ مجھے باہر دروازے کے ریسیو کرنے آئے. یہ ایک بڑی بات ہوتی ہے. اتنے مشغول بھائی کوئی پروگرام میں آیا ہوا ہے تو مجھے ریسیو کرنے آئے, مجھے لے کر گئے, اور بہت ماشاءاللہ اچھی ملاقات رہی. بہت ساری چیزیں ڈسکس ہوئیں. تقریباً 20-25 منٹ میں ان کے ساتھ رہا. پھر انہوں نے کہا کہ مفتی صاحب آپ کی وائف کہاں ہیں؟ تو میں نے کہا وائف تو وہاں ہیں میرے استاذ کے یہاں. تو انہوں نے کہا بلوا لیجئے. تو میں نے اپنی وائف کو بلایا. میرے استاذ کی جو بیٹیاں تھیں وہ بیٹیاں بھی ساتھ آ گئیں, اور پھر ان لوگوں نے, خواتین نے جو ہے پھر ثنا خان سے ملاقات کی. ثنا خان بھی ماشاءاللہ بڑے اچھے اخلاق کی خاتون ہیں, اور مولانا انس صاحب بھی ماشاءاللہ بڑے اچھے اخلاق کے آدمی ہیں. جاتے جاتے انہوں نے ایک بڑا خوبصورت سا اپنے بیٹی کی پیدائش کے موقع کا ایک مٹھائی کا ڈبہ بھی مجھے دیا, اور مجھ سے کہا کہ مفتی صاحب یہ ہدیہ قبول کریں. میں نے ان کا ہدیہ بھی قبول کیا. تو یہ ملاقات میں سمجھتا ہوں کہ سوشل پلیٹ فارم پر اس طرح سے علماء کا ساتھ آنا ہے نا, اس طرح سے ہم مسلمانوں کا جو تھوڑے سے سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہیں ان کا ایک دوسرے سے ملاقات کرنے ایک بڑی اچھی چیز ہے. میں نے مولانا انس صاحب کو فیروز آباد اور آگرہ آنے کی دعوت دی کہ انشاءاللہ میں آپ کو تاج محل وزٹ کراؤں گا. انہوں نے وعدہ بھی کیا کہ انشاءاللہ میں ضرور آؤں گا, یا تو عید سے پہلے یا پھر عید کے بعد. تو یہ مولانا انس صاحب سے ملاقات تھی. ایک شارٹ ویڈیو بھی ریکارڈ کیا میں نے. ملاقات بہت اچھی رہی, اور آئندہ کبھی فرصت میں بات کرنے کا طے بھی کیا گیا کہ انشاءاللہ کبھی فرصت میں بات کریں گے. تو یہ ملاقات اصل میں اللہ کی طرف سے تھی. وہ ایک گھر میں انوائٹڈ تھے, اور ٹھیک اس کے سامنے والے گھر میں اپنے استاذ کے ذریعے انوائٹڈ تھا. تو ایسے پھر یہ ملاقات ہو گئی, اور بہت اچھی ماشاءاللہ سے ملاقات ہوئی. اس کے بعد پھر جو ہے اگلے دن اور اساتذہ سے ملاقات, اور ماشاءاللہ وہاں طلبہ اور نئے نئے فارغین, نئے نئے علماء, اور جو ابھی عالم بننے والے ہیں. بڑی محبت وہ لوگ مجھ سے رکھتے ہیں. میں ان کا دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ نئے فارغین کی اس محبت کو, اور جو لوگ مجھ سے محبت رکھتے ہیں, اللہ تعالیٰ سب کی محبت کو قبول کرے. دارالعلوم دیوبند کی مسجد رشید جو ہے نا, بہت زبردست مسجد ہے. اور آزادی کے بعد مسجد رشید جو بنی ہے نا, آزادی کے بعد اب تک ایشیا میں اتنی بڑی مسجد نہیں بنی. تو یہ مسجد بہت بڑی ہے. انڈیا میں اتنی بڑی مسجد کوئی نہیں بنی. یہ مسجد بہت زبردست ہے, بہت خوبصورت ہے. تو میں آپ لوگوں سے یہی کہنا چاہوں گا کہ اپنی فیملی کو لے کے دارالعلوم دیوبند وزٹ کرانے جاؤ. دارالعلوم دیوبند کا سیکنڈ پارٹ ہے. ایک حصہ تو دارالعلوم دیوبند کے نام سے ہے, اور ایک حصہ اس کا دارالعلوم وقف کے نام سے. وہاں کی ایک بڑی مسجد ہے جو فورین کنٹریز کی جو مسجدیں ہوتی ہیں ان کی طرز پر بنی ہوئی ہے, اطیب المساجد. یہ بھی بڑی خوبصورت مسجد ہے, اور بہت زبردست مسجد ہے. اس کو بھی آپ وزٹ کرائیے, اپنے بیوی بچوں کے ساتھ جائیے, ان مسجد کو, ان مدارس کو وزٹ کیجیے. بچوں کے اندر ایک جذبہ اور ایک شوق پیدا ہوگا. بہرحال اپنی اہلیہ کو, وائف کو دارالعلوم دیوبند وزٹ کرانا, اور اساتذہ سے ملاقات کرنا, اور ماشاءاللہ وہاں سبسکرائبرز بہت ملے. اللہ تعالیٰ سب کی محبتوں کو قبول کرے. کوئی چائے پلانے لے جا رہا تھا, کوئی کھانا کھلانے لے جا رہا تھا, ہے نا. کئی ہماری بہنیں تو ایسی تھیں جو جا رہی تھیں, نظر پڑی, ارے مفتی صاحب آپ ہیں, ہمارے گھر چلیے. تو سب کے گھر جانا تو پاسبل نہیں ہو پایا, لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ سب کی محبتوں کو قبول کرے. ان دعاؤں کے ساتھ ہم نے سب سے رخصتی لی, اور 2 دن کے بعد پھر عشاء کی نماز کے, مغرب کی نماز کے بعد ہم دیوبند سے روانہ ہوئے, اور پھر میرٹھ میں رکنا ہوا, اور مظفر نگر میں بھی رکنا تھا لیکن وہاں رکنا نہیں ہو سکا. تو یہ تھوڑی سی مختصر سی باتیں تھیں دارالعلوم دیوبند کے سفر کی. ماشاءاللہ سفر بہت اچھا رہا, اور اپنے اساتذہ سے ملاقات, یہ تقریباً آپ ایسے سمجھ لیں کہ 6 سال کے بعد ملنا ہوا ہے. تو 6 سال کے بعد ملنا ہوا. بعض اساتذہ تو پہچان گئے, ہے نا. بعض تو ایسے تھے جو میری ویڈیو سوشل میڈیا پر سامنے آ جاتی ہیں تو دیکھ لیتے تھے, کہنے لگے جانتے ہیں ہم تمہیں معاویہ, اور ملنے آیا کرو. تو میں نے انشاءاللہ وعدہ بھی کیا کہ ہر 2-3-4 مہینے کے بعد ملنے آتا رہوں گا. اساتذہ سے ملاقات کرنے, ٹیچر سے ملاقات کرنے جانا چاہیے. اتفاق ایسا ہوا ہے کہ 4-6 سال گزر گئے, ملاقات کرنے میں دیوبند نہیں جا سکا کیونکہ مشغولیت اتنی تھی. لیکن الحمدللہ تھوڑا سا تعارف کرانے کے بعد سبھی لوگوں نے پہچانا, دعاؤں سے نوازا, اور آگے کے جو کام اب ہونے جا رہے ہیں نا شروع, ان کاموں کے لیے سب نے دعائیں بھی دی. خاص طور پر
میرے استاد حضرت مولانا منیر صاحب، مفتی مزمل صاحب، مولانا سلمان صاحب، ہے نا، سب نے جو ہے دعاؤں سے نوازا، اور انہی دعاؤں کو لینے کے لیے میں دیوبند گیا ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس سفر کو بڑا خوبصورت بنایا، اور پھر راستے میں دعوتیں ناشتے کرتے ہوئے ہم محبت رکھنے والوں کے یہاں واپس فیروز آباد آ گئے۔ تو یہ کچھ مختصر سی داستان تھی ہمارے دیوبند کے سفر کی، جو میں نے آپ لوگوں سے شیئر کی، اور یہ شیئر کرنا اس لیے ہے کہ دارالعلوم دیوبند اپنی فیملی کے ساتھ ضرور جائیے، وزٹ کیجیے، اور ایسی چیزیں جن کا تعلق علم سے ہے، جن کا تعلق دین سے ہے، ایسی چیزیں اپنے بچوں کو دکھائیے۔ دارالعلوم دیوبند کے اندر پرانے زمانے کے دارالعلوم دیوبند کی جو لائبریری ہے نا، تو وہاں پرانے زمانے کے خطوط، پہلے زمانے میں ہاتھ سے لوگ قرآن مجید لکھتے تھے، پہلے زمانے میں ہاتھ سے کتابیں لکھی جاتی تھیں، وہ ساری کی ساری چیزیں وہاں موجود ہیں جو آپ کو عجیب و غریب لگیں گی، دیکھنے کو ملیں گی۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے جو خطوط لکھوائے صحابہ کرام کے ذریعے، وہ خطوط کی فوٹو کاپی، حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے کپڑے مبارک کا ایک حصہ بھی وہاں رکھا ہوا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آپ کو دیکھنے کو ملیں گی، ضرور جائیے گا۔ تو یہ کچھ کہانی تھی ہمارے سفر کی جو آپ لوگوں کو سنائی میں نے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔